جی السلام علیکم ناظرین, میں ہوں علی اکبر چودھری اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل چنیوٹ ٹی وی. آج ایک نہایت ہی منفرد ویڈیو ہم لے کے آئے ہیں آپ کے لیے. یہ صبح صبح کا یہ وقت ہے اور ہم صبح مارننگ واک کے لیے نکلے تو دیکھا کہ چنیوٹ جنگ روڈ پر کانجو اسٹیڈیم میں تتر کی آواز کا مقابلہ ہو رہا تھا, تو ہم نے سوچا چلو آپ کے لیے اپنے ناظرین کے لیے ایک دلچسپ سی ویڈیو ریکارڈ کرتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں دلچسپ یہ مقابلہ تتر کی آواز کا. جاور تھوڑی جی لات نال کار, لات نال کار, نہیں نہیں مووی بن دی تو لات نال کار باؤ. نہیں نہیں ہلا سیدھا ہو تو مت ہو جائے, نہ دنیا میں ہی سیدھا ہوں.